अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप अपनी फैमिली के साथ खैरियत से होंगे। लास्ट किस्म में मैंने आपको बताया कि जब मैं वो गार्बेज बैग वगैरह लेकर स्टोर पे आया तो जो भी हुआ, तो एनीवे मैंने जब उन्हें बताया कि ऐसे जहाँ तो ख़त्म हो गया है और वो कंपनी बंद हो गई है, वो रेस्टोरेंट बंद हो गया है, तो मेरे पास तो ना रहने के लिए जगह है ना मुझे कुछ पता है। तो स्टोर वाले वो पाकिस्तानी थे, आपको बताया, उन्होंने कहा कि ऐसा है कि आप परेशान ना हो। तो वहीं एक आदमी काम करता था, उन्होंने कहा कि आप इसके साथ आज चले जाएं, तो फिर आगे देखते हैं क्या होता है। वो ठीक है, मैं उनके साथ गया। वो अपने घर ले गए मुझे। वो दो दो आदमी रहते थे। सो मैं वहाँ चला गया। रात को मैं सोफ़े पे सोया, सोफ़ा होता है कोच, उस पे सोया। वो अपने अपने बेडरूम पे सोए। सो नेक्स्ट डे उसने मुझे कहा कि हम अपना अलग मकान ले रहे हैं। उसको चाहिए था कोई आदमी मिले ताकि मकान ले, कमरा ले, मकान, घर, अपार्टमेंट ले सकें। तो हमने उनसे मिलकर अपार्टमेंट ले लिया। और मैंने उसी दुकान, जो मालिक है उसने कहा उसको, जो जिस जिस लड़के के साथ मैं मूव हुआ, कि यार तू इसको जानता है, फलां आदमी को जानता है, तो इसको ले जाओ उसके पास, तो वो हो सकता है इसको वहाँ जॉब दिला दे। सो मैं उसके साथ गया। उन्होंने कहा ठीक है जी। कैशियर का जॉब था। वो एक अंडरग्राउंड ज़मीन पे एक सिनेमा था, जो कैबन अलग बने होते हैं। सो उसको उसको वो पीप शो बोलते हैं। सो वहाँ आप पैसे डालें, $2 डालें तो आपका अपना एक कमरा होता है, उसमें $2 डाल के आप उसमें मतलब 15 मिनट की कितनी की 10 मिनट की फिर मूवी चलती है। वो जो मूवियाँ थी वो नॉर्मल रेगुलर नॉर्मल मूवियाँ नहीं थी, वो डिफरेंट मूवियाँ थी। सो ऊपर सिनेमा बना हुआ है, जो आप 5 डॉलर डाल के पूरा दिन 24 आवर, रात को 1 घंटे में बंद होता है सिनेमा, लेकिन 24 आवर वो मूवियाँ चलती रहती हैं। नीचे और ऊपर में फ़र्क ये है कि ऊपर हॉल है, जैसे सिनेमा होता है ऐसी बड़ी स्क्रीन है। नीचे तकरीबन 18, 16, 20 इंच की स्क्रीन होती है, मॉनिटर लगे होते हैं। तो आप चैनल, आपके पास कंट्रोल होता है, जहाँ आप चेयर पे बैठते हैं वहाँ आप चैनल चेंज कर सकते हो। 36 चैनल थे, क्योंकि पीछे 36 VCR, उस वक्त VCR होते थे, उनमें वो बड़ी कैसेट डाली जाती थी। वो एक कैसेट जो है वो चलती रहती जो ही वो ख़त्म होती थी तो रिवाइंड होकर फ़ौरन वो दोबारा चल पड़ती थी। सो यू हैव ऑलवेज एक्सेस टू मूवी। सो मैंने वहाँ काम किया। तो वहाँ एक जो, क्योंकि वो इलाका जो था वो ऐसा नहीं था, वो एक प्रस्टिट्यूट जो है वो वहाँ आई। तो वो जब अंदर आई तो मैंने उससे मना किया। मैंने कहा यहाँ पुलिस अलाउ नहीं है ऐसा ना। तो उसने गर्म जो काफ़ी पी रही थी, उसने वो मेरे मुंह के ऊपर फेंक दी। सो पुलिस आ गई। पुलिस ने जब मुझे देखा तो उस पुलिस वाले ने कहा कि मैं नहीं समझता कि तू इस काबल, ये कोई अच्छी जगह नहीं है। मुझे तो पता नहीं था। तो उसने जब मुझे बताया तो मैंने कहा बेहतर है कि मैं ये जगह छोड़ दूँ। सो मैंने उसी वक्त वो जॉब छोड़ दिया। जॉब छोड़ के चला गया वापस। तो मैंने जब उनको बताया तो उन्होंने कहा अच्छा किया, ठीक किया, हमें नहीं पता था ये ऐसा कुछ है। सो अब उन्होंने एक आदमी से बात की कि यार इस हमारा पाकिस्तानी ये भाई हैं, नए हैं, तो इनको जॉब चाहिए। वो टेक्सटाइल में काम करते थे। उन्होंने वहाँ बात की टेक्स, उसने कहा मैं बात करूँगा, उनको आदमी चाहिए। वहाँ उन्होंने बात की तो उन्होंने वहाँ से दो स्टोर पे फ़ोन किया कि उस लड़के को ये एड्रेस देकर भेज दो। उन्होंने मुझे फ़ोन कर दिया वहाँ घर पे। तो उन्होंने कहा जी आप इस एड्रेस के, एड्रेस लिखा है। मैं वो एड्रेस लेकर बस पे बैठ के उस कंपनी में चला गया। वहाँ चला गया, उस आदमी जो आगे मैनेजर था उसने मेरे हाथ पे फॉर्म दिया। उसने कहा क्या तुम लिख पढ़ सकते हो इंग्लिश? मैंने कहा। मैंने एप्लीकेशन फिल अप की। उसने मुझे जॉब दे दिया। जॉब था मशीन ऑपरेटर का, जहाँ कपड़ा जो है वो रंग होता है। मुझे तो, मैंने आपको पता है मुझे तो कुछ पता नहीं था। तो उसने कहा कि नहीं हम आपको सिखाएंगे। वो जितने लोग थे वो मुझसे उम्र में बड़े थे, जितने भी, उसमें चंद पाकिस्तानी थे, बहुत डिफरेंट नेशनलिटी के लोग थे। काम शुरू कर दिया। लेकिन वो अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि 3 माह के बाद, 3 माह जब गुजरे ना, तो वहाँ उस मैनेजर ने ये समझा कि ये लड़का बेहतर कुछ कर सकता है। उसने मुझे मशीन ऑपरेटरी से लीड हैंड बना दिया। लीड हैंड वो होता है जो सुपरवाइज़र और ऑपरेटर के दरमियान जितना कम्युनिकेशन होता है उस लीड हैंड के थ्रू होता है। बस कोई सैंपल है तो वो ऑपरेटर काट के साफ ड्राई करके लीड हैंड को देंगे। एज ए लीड हैंड मैं ऑफिस में जाता था। और वो जो वहाँ डायर होता है, जो डाई करता है, जो कपड़ा, वो सैंपल को देखता है कि ये सही है या गलत है, जो कलर को मैच करता है, तो वो जो फैसला करता है मतलब उसको कुछ ऐड देनी है, उसमें कुछ एडिशन डालना है, अभी वो सही कलर डिफरेंट है उसको वापस लाना है, या जो भी है, डार्क है तो लाइट करना है, या जो भी उसमें प्रॉब्लम है,
وہ اس کو سالو کرتا. میرا کام یہ ہوتا تھا کہ اس کو دیکھنا کہ اگر کپڑا اس طرح آئے تو یہ کیسے کرتے ہیں, یہ اس کپڑے کی پہچان کیا ہے. مطلب ان چیزوں کو میں نے بیسک لرن کرنا شروع کر دیا. میں کہہ سکتا ہوں کہ میں تقریباً 1 سال ایز اے لیڈ ہینڈ رہا. اس کے بعد میں اسی کمپنی نے مجھے سپروائزر بنا دیا. اسی کمپنی میں 1 سال کے بعد سپروائزر بن گیا. اور پھر فار اے لانگ ٹائم میں ایز اے سپروائزر کا کینیڈا میں جاب کیا. میں نے جو لاسٹ جاب سپروائزر کا کیا وہ تقریباً نارتھ امریکہ کی سب سے بڑی کمپنی تھی, ٹیکسٹائل کی سب سے بڑی کمپنی تھی نارتھ امریکہ میں. میں نے وہاں بہت لرن کیا. میں نے مختلف لوگوں کے ساتھ کام کیا. ایک پاکستانی تھے, وہ انگلینڈ سے, ان کے پاس ٹیکسٹائل انجینئرنگ کی ڈگری تھی, ٹیکسٹائل کیمیکل انجینئرنگ کی ڈگری تھی ان کے پاس. وہ انگلینڈ سے یہاں آئے کینیڈا میں, اور جہاں ہی وہ سیٹل ہو گئے, شادی کر لی, یہیں سیٹل ہو گئے. ان کی وجہ سے میں نے کافی سیکھا. پھر میں نے ایک آسٹریلین تھا, وہ پلانٹ مینیجر بھی تھا اور ڈائر بھی تھا, ایز اے ڈائر, یعنی وہ آل ان آل تھا. اس نے تو بہت بہت میری ہیلپ کی. اس طرح میں نے اپنا جتنا ٹائم ہے وہ ایز اے, اس کے بعد ٹیکسٹائل میں میں رہا, ٹیکسٹائل میں جاب کرتا رہا. وہ جب جاب ملا میں سپروائزر بن گیا. وہی لوگ وہاں, وہ لوگ جو بہت پہلے کے تھے, انہوں نے بہت, ان کو پریشانی ہوئی کہ یہ آدمی کل تو آیا ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں اتنا کہ مجھے یاد ہے کہ جب میں نے یہاں جاب شروع کیا, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے آپ کو بتانا, اور جو لوگ ان فارن کنٹریوں میں رہتے ہیں وہ تو اس کو تائید کریں گے کہ بالکل صحیح ایسا ہی ہوتا ہے. وہ منڈے ٹو فرائیڈے کام ہوتا تھا, 7 سے 12 گھنٹے جاب تھا, صبح 7 سے شام 7 بجے تک. لیکن وہ فرائیڈے کے بعد سیٹرڈے سنڈے ڈبل اوور ٹائم دیتے تھے. میں نے 2 یا 3 ویک کام کیا ہوگا اسٹارٹ میں. جب میں نے جمعہ لے کر گیا تو مجھے جو مینیجر تھا اس نے کہا کہ آپ سیٹرڈے سنڈے آنا کام پہ. اس نے سپروائز, میں نے کہا ٹھیک ہے. میں سیٹرڈے صبح جب گیا تو میں نے وہ وہاں کارڈ پڑے ہوتے تھے آپ کے نام کے, آپ کارڈ نکالتے ہیں اور پنچنگ مشین میں ڈالتے تھے. اس وقت الیکٹرانک سسٹم یہ نہیں تھا, کمپیوٹرائز سسٹم نہیں تھا. وہ کارڈ میں نے اٹھا کے اس مشین میں جو ہی رکھا پنچ کرنے کے لیے, تو ایک پاکستانی ہے, اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا. انہوں نے کہا جی آپ کیوں آئے ہیں, آپ کو تو یہ تو منیمم جو آدمی 6 ماہ کام کرے اس کے بعد اس کو اوور ٹائم ملتا ہے, پہلے تو ملتے نہیں ہے. اچھا, میں نے کہا شاید یار میں نے غلط سمجھا, جو مینیجر صاحب کو غلط فہمی کو ہوگی, یا انہیں کچھ اور کہنا تھا یہ کہہ دیا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی, مجھے تو پتہ نہیں ہے. میں نے کہا چلو واپس چلتے ہیں. تو دور سے, اندر سے جو آفس ہے نا, اس کے دوسری طرف وہ دیکھ رہا تھا سپروائزر. وہ ڈور کھول کے باہر میرے پاس آیا. اس نے کہا تجھے اس آدمی نے کیا کہا؟ میں نے کہا وہ ایسا ہے کہ مسٹیک سے میں آ گیا ہوں, میرا خیال ہے 6 ماہ تک تو کمپنی کسی کو دیتی ہی نہیں اوور ٹائم. کہتا ہے یہ بات تو بالکل صحیح ہے, لیکن تو جو آیا تجھے کسی نے کہا ہے؟ میں نے اسے بتایا کہ میں نے کہا مجھے تو مینیجر نے کہا ہے. اس نے کہا تم کوئی ضرورت نہیں, کارڈ نکال اور پنچ کر. میں پہلے تو کھڑا ہو, اس نے کہا اوکے. میں نے کارڈ نکالا, پنچ کر دیا. اس نے اس آدمی کو بلا کر کہا کہ تیرا کوئی کام نہیں ہے اس آدمی سے, اس لڑکے سے کوئی بات کرنا. میں دل سے خوش بھی ہو گیا, چلو میں آیا ہوں, مجھے جاب چاہیے, مجھے پیسے چاہیے. وہ اللہ نے کیا کہ میرا اس طرح وہاں کام شروع ہو گیا, اور آہستہ آہستہ پھر زندگی میں آگے ترقی کرتے ہوئے ٹائم جیسے گزرتا رہا, چیزیں سیکھتا ہے انسان. کوئی بھی آدمی ان کنٹریوں میں جب آتا ہے, ہم جب بھی آتے ہیں تو ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا. 98% لوگ اپنی کنٹریوں سے جو آتے ہیں ان کو, ہمیں خاص کر کے ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے لوگ آتے ہیں, کہیں سے بھی آتے ہیں, لیکن موسٹلی ہمارے لوگ جو ہیں ہم تو کچھ جانتے ہی نہیں ہوتے. جب یہاں آؤ تو پھر آہستہ آہستہ آدمی سیکھ لیتا ہے. پھر زندگی جتنی ڈیفیکلٹ ہوتی ہے پہلے, اس میں کوئی شک نہیں, اسٹارٹ بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. آپ دیکھیں زبان انسان نہیں جانتا, یہاں کسی کو جانتا نہیں ہے, سخت سردی ہوتی ہے, ویدر بہت ڈفرینٹ ہے, کلچر بہت ڈفرینٹ ہے. آپ کو پتہ نہیں ہے کون سی چیز کھانی ہے, اس میں کیا ہے کیا نہیں ہے, کھا سکتے ہیں نہیں کھا سکتے. یہ ساری چیزیں ایک مجموعہ ہے, بہت ایسے بہت ڈیفیکلٹ چیزیں ہیں یہ. لیکن جب ایسا جیسے ٹائم گزرتا ہے, اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ لرن کر لیتے ہیں. کچھ آدمی عقل سے سیکھ جاتا ہے, کچھ اپنی غلطیوں سے ٹھوکریں لگتی ہیں سیکھتا ہے, کچھ دوسرے لوگ مدد کرتے ہیں, ہیلپ کرتے ہیں. یہ ایسی نظام زندگی کا چلتا ہے. پھر آہستہ آہستہ آدمی ایک سٹیپ ایسے. اب میں نے
جب یہاں تھا تو اکیلا تھا یہ ساری چیزیں. پھر جب میرے پاس ڈاکومنٹ نہیں تھے, آپ یہ بھی دیکھیں کہ ڈاکومنٹ بھی نہیں تھے. جب ڈاکومنٹ نہیں ہوتے تو اور بھی پرابلم ہوتی ہے. اوپر سے میرا ریفیوجی کیس چل رہا تھا, اس پہ ٹائم لگا. اللہ نے کیا کہ میں 1989 میں آیا 1 اکتوبر کو, اور 1990 کے ستمبر میں یا اکتوبر میں میرا ڈسیژن ہو گیا تھا. مجھے انٹرنیشنل ریفیوجی بورڈ نے ایکسیپٹ کر لیا تھا ایز اے ریفیوجی. انہوں نے مجھے 3 چوائس دیے کہ میں یا کینیڈا میں رہ سکتا ہوں, امریکہ میں رہ سکتا ہوں, اور آسٹریلیا میں. ان تینوں میں سے مجھے کوئی ایک چوز کرنا تھا. جو انٹرنیشنل ریفیوجی, جو ریفیوجی ایکسیپٹ ہوتا ہے نا, جو صحیح ریفیوجی ایکسیپٹ ہوتا ہے, اس کو یہ رائٹس ہوتا ہے. میں نے کینیڈا میں تھا, میں نے کہا میں یہی رہوں گا. اور مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ ریفیوجی بورڈ نے میری وائف اور میرے بچوں کو وہاں پاکستان سے انہوں نے ایک لیٹر لکھ دیا اسپانسر کا. جب گھر سے مجھے پتہ چلا, میں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے ان چیزوں کا. میں تو اپنے پاس, میرے پاس کچھ نہیں ہے, میں تو صرف ایکسیپٹ ہوا ہوں, وہ لیٹر میرے پاس ہے. تو اس طرح مجھے میں کیس بھی جیت گیا, اور اب میرے پاس ایک جاب بھی معقول آ گیا. لائف نے یہاں سے سٹارٹ لے لیا. اور پھر زندگی کا آگے جس طرح واقع ہوئے, جس طرح میں نے آگے آیا, تو وہ جیسے جیسے ٹائم گزرتا رہے گا میں آپ سے بات کرتا رہوں گا, اور یہ ایک تسلسل جاری رہے گا. آپ پلیز میرے ساتھ رہیں, آپ میری ویڈیو کو ضرور دیکھا کریں. تو میں آپ کا بہت ممنون و شکر گزار ہوں. تو جب تک اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آئے, لائک کرنا, شیئر کرنا, اور پلیز سبسکرائب کرنا. اس کی مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے, میرے چینل کو ضرورت ہے سبسکرائب کی. اور زندگی رہی تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اس دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہمیشہ خوش رکھے, کبھی کوئی تکلیف نہ دے. بس میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, میرے لیے دعا کرنا. اللہ حافظ.